بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. یہ نیشنل آڈیو لائبریری فار دا بلائنڈ کی آواز ہے. آپ سن رہے ہیں حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ کی حکایات پر مبنی کتاب حکایات رومی. اسے آپ کے لیے پڑھ رہی ہے فرح ناز. حکایات رومی صفحہ نمبر 139، حکایت نمبر 32، روحانی بیماری. حضرت شعیب علیہ السلام کے زمانے میں ایک آدمی اکثر یہ کہا کرتا تھا کہ مجھ سے بے شمار گناہ اور جرم سرزد ہوتے رہتے ہیں، اللہ کے کرم سے مجھے کچھ نہیں ہوتا. حضرت شعیب علیہ السلام نے جب اس کی یہ باتیں سنی تو فرمانے لگے، ارے بے وقوف، تو صراط مستقیم سے بھٹک گیا ہے. تیری مثال اس سیاہ دیگ کسی ہے جس پر اسی کا رنگ چڑھتا رہتا ہے. اسی طرح تیرے اعمال بد نے تیری روح کی پیشانی بے نور کر دی ہے. تیرے قلب پر زنگ کی اتنی تہیں چڑھ گئی ہیں کہ تجھے خدا کے بھید دکھائی نہیں دیتے. جو بد نصیب گناہ میں آلودہ ہو اور اوپر سے اس پر اصرار کرے تو اس کی عقل پر خاک پڑ جاتی ہے، اسے کبھی توبہ کی توفیق نہیں ہوتی، یہاں تک کہ اسے گناہ کے کاموں میں لذت ملنے لگتی ہے. وہ شخص گمراہ اور بے دین ہو جاتا ہے، اس میں حیا اور ندامت کا احساس ہی باقی نہیں رہتا. حضرت شعیب علیہ السلام کی یہ باتیں سن کر اس شخص نے کہا، آپ علیہ السلام نے بجا فرمایا، لیکن یہ تو بتائیے کہ اگر اللہ تعالیٰ میرے گناہوں کا مواخذہ کرتا ہے تو اس کی علامت کیا ہے؟ بارگاہ خداوندی سے ارشاد ہوا، میں ستار العیوب ہوں. البتہ اس کی گرفت کی ایک واضح علامت یہ ہے کہ یہ نماز روزے کی پابندی کرتا ہے، زکوٰۃ بھی ادا کرتا ہے، لمبی لمبی دعائیں بھی مانگتا ہے اور نیک عمل بھی دکھاوے کے لیے کرتا ہے، لیکن اس کی روح کو ان عبادتوں اور نیکیوں سے ذرہ برابر بھی لذت نہیں ملتی. ظاہر میں اس کی عبادت اور نیکیاں خوشی و خضوع سے لبریز ہیں لیکن باطن میں پاک نہیں. اس کو کسی عبادت میں بھی روحانی سکون حاصل نہیں ہوتا. اس کی مثال ایسی ہے جیسے درخت میں اخروٹ تو انگنت لگے ہوں مگر ان میں مغز نہ ہو. عبادت اور نیکیوں کا پھل پانے کے لیے ذوق درکار ہے. جب اس شخص کو اپنے باطن کا پتہ چلا اور اپنی روحانی بیماری معلوم ہوئی تو وہ بہت حیران و پریشان ہوا. درس حیات، انسان اس خوش فہمی میں نہ رہے کہ اس کی بد عملی اور غلط کاری پر اس کی گرفت نہیں ہوتی. گرفت کا انداز مختلف قسم کا ہوتا ہے.